پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ بھارت مقبوض جوم تو مز جاری ریاستی دہشت گردی تو مابقی یش سامراجی حربن کشرین خلاف اکہ منصوبہ بند سرکار پالسی رنگ استعمال کران۔ مدعا مقصد کشیر قتل و غارت گری تو ظلم و ستمک نشانہ بنوت ہکہ خود ارادت کے مطالبہ نشن دستبردار کریں۔ مودی سند بھارتی وزیر اعظم بننے پتہ سپود مقبوض جوم تو مز بھارت چہ ریاستی دہشت گردی مز بے حد ہریر کشن ہز منظم نسل کشی باپت ہرگاہ بھارتی قبض فوجس مقبوض جوم تو مز آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ یعنی افسپا کن گڑے حدرس خصوصی اختیارات دن آمت اس۔ مگر مودی حکومت کے 5 اگست سن 2019 کے غیر جمہوری تو یک طرف اقدام پت آو عمل مقبوض جوم مز بھارتی فوجی راج قائم کرنا۔ بھارتی فوج مودی حکومت کس آر ایس ایس کس ہندو نسلی تو مذہبی بالا دستی ہندس ہندوتوا ایجنڈس پوچھر دن باپت نہ صرف کشرین ہندن گھرن مزت لوٹ مار کر بلکہ کشر حریت پسند نوجوان رٹن پتہ ہیلن بہنن تر فرضی جڑپن تو انکاؤنٹر مز شہید کریں افتماب کشرین خواتین ہندس عزت تو عفتس پہ حمل کریں لکن ہندس مال و جائیداد یعنی بار نقصان واتن ون مقبوض جوم مز بھارتی قبض فوج اخ معمول بنوت۔ 5 اگست سن 2019 پہ پتم رت 31 مارچ سن 2023 تین آئی 7 ہتھ 48 کشر بھارتی فوج کے دس مختلف وارداتن دوران شہید کرنا۔ یل زن ات دوران 2330 کشر انسانیت سوز پر تو شدت کاروین دوران شدید چھکلت تہ کرنا آئی تو الپل 14,745 کشر آئی افزن الزامات تحت گرفتار کرنا۔ ظلمان کوجی طاقت تو یش سامراجی حربن ست مودی حکومت نئی نئی بھارتی سامراجی قانون مقبوض جوم تو مز نافذ کرشرین ہز بھارتی نشن الگ قومی پہچان تو خاص کر مقبوض جوم تو ہز مسلم اکثریتی شناخت ختم کرنے یش منصوبہ تسماون۔ ہرگاہ کشر بھارتی ریاستی دہشت گردی تو مابقی سامراجی اقدامات باوجود پنہ وطن چہ بھارتی جبری غلومی نش آزادی حوالہ پرعزم تاہم عالمی برادری پزی مقبوض جوم تو مز جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی روٹ کرنے حوالہ فی الفور پن موثر تو عملی کردار ادا کرن۔